ہماری زبان کی آتش بازی کا مقابلہ یہ نہیں کر سکتے، یاد رکھنا میری اس بات کو۔ اینٹ کا جواب پتھر سے دینا سیکھ لیا ہے اب ہم نے، مگر اکٹھا ہو کے چلنا پڑے گا۔ آزادی لینی پڑے گی، اور جو چیز مانگنے سے نہیں ملتی اس کو چھین کے لینا پڑے گا، یہ بھی یاد رکھنا۔ اب وقت آ گیا ہے، ہم کو بولا، ماں بہنوں کو آگے بھیج دیا، خود بلینکٹ میں بھیج چکے۔ ارے بھائی، ابھی تو صرف شیرنیاں باہر نکلی ہے اور تمہارے پسینے چھوڑ گئے، اور سمجھ لو اگر ہم لوگ ساتھ میں آ گئے تو کیا ہوئے گا۔ وارث جی غلطی سے آمدار بن گئے تھے، یہ 15 کوٹی اور 100 کوٹی لوگوں کے اوپر بھاری پڑے گی۔ جو بیان آپ نے کیا ہے نا، وہ آپ نے شاید سوچ سمجھ کے نہیں کیا ہے۔ زیادہ بک بک کریں گے نا تو پچھواڑے میں ایسے ڈال دیں گے کہ آپ کو بھی پتا نہیں چلے گا کہ کہاں سے گیا اور کہاں نکلا۔ ہندوستان کے مسلمان جو ہے وہ اس مٹی پہ پیار کرنے والے ہیں، وہ ہمارے ہیں، مگر آپ جس مسلمانوں کے بارے میں بات کر رہے ہو وہ بنگلہ دیش اور پاکستان تمہارے باپ ہے کیا؟ جو 15 کوٹی مسلمان 100 کوٹی ہندوؤں میں بھاری پڑیں گے، یہ کون ہے تمہارے؟ اس کے بعد کبھی ایسا بات کریں گے نا تو بھائی کلا میں کیا کدھر دکھائی نہیں دیں گے، پھر جا کے رہنا پڑے گا اویسی کے پاس حیدرآباد میں۔ یہ میرا آپ کو سمجھ ہے، اور یہ سمجھ لے کے آگے چلنا، اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہتا ہوں۔ میرا نام بالا ناندگاؤں ہے اور راج ٹھاکرے کا میں ایک کاری کرتا ہوں۔ زیادہ بک بک کریں گے تو تکلیف ہوگی ہوگی ہوگی، یہ میری آپ کو وارننگ ہے۔